السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض افراد کی ریڑھ میں درد ہوتی ہے، بہت شدید ہوتی ہے، یہ چوٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے اور کسی پرانی چوٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، اور آپ کا جو اٹھنا بیٹھنا ہے یا رات کو سونا اس سے بھی ہو سکتی ہے، یا کمزوری کی وجہ سے بھی، ریڑھ اگر کمزور ہو تو اس سے بھی درد ہو سکتی ہے۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں بہت اچھی دوائیاں ہیں، دو دوائیاں جو میں ابھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ پہلی دوائی، اس کا نام ہے زنکم میٹ، میٹیلیکم بھی کہتے ہیں، زنکم میٹیلیکم۔ یہ 30 طاقت لینی ہے، دن میں 3 مرتبہ، دو دو قطرے آدھے گلاس پانی کے کھانے سے پہلے۔ اور دوسری دوائی جو ہے اس کا نام ہے کونیا، یہ آپ نے دوسرے دن 200 طاقت کا ایک قطرہ، دو قطرے لینے ہیں دوسرے دن، یعنی 48 گھنٹے بعد ایک دو قطرے لینے ہیں۔ 15-20 دن استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ نہ فائدہ ہوا تو آپ، میں نے نمبر دیا ہے، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سے صرف ایک گزارش ہے، صرف اور صرف کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ بھی ہرتے زندگی پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔